میں نہیں جا رہا ہوں اس کی وجہ کیا ہے میری صحت ٹھیک نہیں ہے اور گھر میں ابھی مہمانوں کا سلسلہ جاری ہے آنے جانے کا لہذا ہم نے اپنے ساتھیوں کو بھیجا ہے میں خود نہیں جا رہا ہوں آپ کی رہائی کے بعد یہ پہلا موقع آپ کو ملا کہ دلی میں وہاں پہ کات بات بھی ہو سکتی ہے تو جانے کو آپ نے یہ موقع گوا دیا تو نہیں دیکھیے وہاں گیلانی صاحب ہیں اگر ایسی کوئی بات کا بات چیت کا معاملہ ہو یا انہیں کوئی بات کرنی ہو تو گیلانی صاحب خود موجود ہیں اور ہمارے ساتھی بھی گئے ہیں تو یہ پہلا موقع نہیں ہے ہمیشہ ہر 23 مارچ کے ہر سال 23 مارچ کو ایسی دعوتیں آتی رہتی ہیں اور لوگ جاتے ہیں تو کوئی نئی بات نہیں ہے ہم نے یہی ان کو مبارکبادی پیش کریں گے اس موقع پہ اور یہی توقع رکھیں گے کہ وہ جموں کشمیر کے عوام کی جو جائز جدوجہد ہے اس کی حمایت جاری رکھیں